خدمتگاروں کی سردار کا عالم کیا ہوگا؟ محترم وزیر اعظم صاحب بدر احد کے صحابہ بزدل نہیں تھے، لڑنے سے ڈرنے والے نہیں تھے، مال کی محبت میں رسول اللہ سے بے وفائی کرنے والے نہیں تھے۔ آپ کو کسی نے غلط پڑھایا ہے، کسی نے غلط بتایا ہے؟ آؤ محمد کے غلام تمہیں بتاتے ہیں۔ نبی پاک کے صحابہ تو صحابہ ہیں، میں کہتا ہوں غازی المدین جیسا دلیر لا کے دکھاؤ۔ لاؤ پوری یورپی یونین میں کوئی اتنا دلیر جو غازی تنویر حسین جیسا دلیر ہو، جو سینہ ٹھوک کے کہے ہاں میں نے گستاخ رسول مارا ہے۔ 27 سال قید ہے، کوئی بات نہیں، حضور کے لیے تو گردنیں بھی آدھے ہیں۔ لاؤ صدیاں گزرنے کے بعد مصطفیٰ کے صحابہ کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں میں ممتاز حسین قادری جیسا، جو پھندہ چون کے گلے میں ڈال کے بھی لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتا۔ آپ کہتے ہیں کہ صحابہ بزدل تھے؟